बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासीन और आप देख रहे हैं रिडार। सज्जनों मित्रों, पंजाब असम्बली की तहलील के बाद अब अहम मामला ये है कि पंजाब का निगरान वज़ीर आला कौन होगा, और इस हवाले से नामों का तबादला भी इमरान खान और परवेज़ लाई की मुशावरत से 3 नाम तय कर लिए गए हैं। वो क्या है वो मैं रख देता हूँ आपके सामने, लेकिन हमज़ा शहबाज की तरफ से अभी तक 3 नाम गवर्नर को नहीं मिले और हमज़ा शहबाज ख़ुद भी अभी तक पाकिस्तान नहीं पहुँचा और कहते हैं कि ख़ातमी मंजूरी तो नवाज शरीफ ने ही नामों की देनी थी, लेकिन इन नवाज शरीफ से भी अभी तक कोई नाम नहीं सामने आए। कौन होगा वज़ीर आला निगरान पंजाब का, ये बहुत अहम सवाल है। और इसके साथ साथ सज्जनों मित्रों, कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बंद गली में दाखिल हो गई है। बंद गली में दाखिल क्यों हो गई है? नवाज शरीफ कन्फ्यूज्ड क्यों? ये मैं आपको इसकी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। और कहते हैं कि आसिफ जरदारी लाहौर में हैं और उन्होंने चौधरी शुजात से भी मुलाकात की और उन्होंने शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात की है। और आसिफ जरदारी ने इस मौके पर शहबाज शरीफ को पंजाब के निगरान वज़ीर आला के लिए अपनी तरफ से नाम दे दिया है। सज्जनों मित्रों, वो नाम क्या है? उन्होंने जो नाम दिया है वो साबिक़ गवर्नर पंजाब सैयद अहमद महमूद का नाम जरदारी ने शहबाज शरीफ को दे दिया है। यानी इसको इस तरह हम कह लेते हैं कि हमज़ा शहबाज की तरफ से जो 3 नाम आएंगे उसमें एक नाम जरदारी का भी होगा, वो जो मैंने आपके सामने रख दिया है। और लेकिन एक अहम मामला ये बहुत ज़रूरी आपके सामने रखना है सज्जनों मित्रों, कि आखिर क्यों जब आसिफ जरदारी चौधरी शुजात से मिलने उनके घर चले गए, मुलाकात भी हो गई, फिर रात गए, फिर शुजात इस बुढ़ापे में और बीमारी की हालत में बिलावल हाउस क्यों पहुँचे? दोबारा आसिफ जरदारी से मुलाकात क्यों की? इसकी वजूहात क्या है? ये मैं आज आपके सामने सज्जनों मित्रों रखता हूँ। और साथ साथ ये भी आज आपके सामने मैं रखूँगा कि जो 5 नाम पीटीआई की तरफ से दिए गए हैं, 3 नाम, 5 नाम सुनने में आ रहे थे, लेकिन फ़ाइनल जो हुए हैं कल शुबा, उसमें वज़ीर आला जो साबिक़ वज़ीर आला है परवेज़ लाई ने जो कहा कि 3 नाम जो है फ़ाइनल हुए हैं, उसमें इमरान खान ने उनकी जो मंजूरी दी है उसमें सर फ़हरिस्त अहमद नवाज़ सखेरा, नंबर 2 नसीर खान, ये वफाकी वज़ीर होते थे हेल्थ के अगर आपको याद हो, और तीसरा नाम उन्होंने जो दिया है वो नासिर खोसा का है। नासिर खोसा एक अहम आदमी है, चीफ सेक्रेटरी भी रहे हैं। अहमद सखेरा भी ब्यूरोक्रेट हैं, बहुत अच्छे अहम। और इन सब लोगों के ताल्लुकात ना सिर्फ पीटीआई के साथ, काफ लीग के साथ, नून लीग के साथ, बल्कि पीपल्स पार्टी के लोग भी इनको पसंद करते हैं। और ये 3 नाम कहते हैं कि परवेज़ लाई का कहना है कि हमने वो नाम दिए हैं जो बहुत ही मोतदिल और तमाम लोगों के लिए काबिल कबूल होंगे। हमने 3 नाम वो दिए हैं सज्जनों मित्रों। चौथा नाम मैंने आपको बता दिया जो आसिफ जरदारी ने दिया है। अब 2 नाम नवाज शरीफ की मंजूरी से आने हैं और 6 दिनों के अंदर अंदर ये नाम जो है फ़ाइनल करने हैं इन्होंने। अगर ये 3 दिन में नहीं आते तो फिर कहते हैं कि फिर इलेक्शन कमीशन इसका फ़ैसला करेगा किसको बनाना है किसको नहीं बनाना। और मेरा रिडार ये कहता है कि इस सारे मामलात में नासिर खोसा और अहमद नवाज़ खेरा फेवरेट हो सकते हैं। अब देखते हैं आगे आगे क्या होता है क्या नहीं होता। लेकिन सज्जनों मित्रों, नवाज शरीफ कन्फ्यूज्ड, मुस्लिम लीग नून बंद गली में दाखिल हो गई, कैसे? सज्जनों मित्रों, बहुत अहम सवाल, बहुत अहम मामला सज्जनों मित्रों। पंजाब असम्बली की तहलील के बाद मुस्लिम लीग नून के लिए परेशानियां बढ़ गई हैं। यकीनन आप समझना चाहते होंगे वो कैसे परेशानियां? 14 जमाती इत्तेहाद है और सिर्फ नून लीग के ही परेशानियां क्यों? तो फिर सज्जनों मित्रों मैं आपको बताता हूँ, 14 जमातों का पंजाब के अंदर कोई लेना देना नहीं है। पीपल्स पार्टी की 7 नशिस्तें हैं पंजाब असम्बली में, और अब जो हालात हैं लगता है उनका शायद इतने भी ना हो अगर इत्तेहाद नून लीग के साथ नहीं करते। अब रह जाए कर रहते हैं। बहुत अहम जो पार्टी पंजाब में है वो है मुस्लिम लीग नून।
لیکن مسلم لیگ نون کو اقتدار میں آنے اور آصف زرداری کی حکمت عملیوں سے اس حالت میں چلی گئی ہے مسلم لیگ نون کہ اب ان کے لیے آگے جانا، جس طرح میں نے کہا کہ وہ بند گلی میں داخل ہو گئی ہے۔ اب سجنوں متروں، بہت اہم معاملہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ اب پنجاب اسمبلی کے الیکشن 90 روز میں ہونے ہیں، یقیناً ہر حال میں ہونے ہیں۔ اب نواز شریف کنفیوزڈ ہے کہ ہم الیکشن میں جائیں یا نہ جائیں، اور کیا اس معاملے میں نگران جو سیٹ اپ آئے گا وہ 6 مہینے تو یقیناً آگے بڑھا سکتے ہیں، کہتے ہیں بڑھا سکتے ہیں، پتہ نہیں آئین اس کی اجازت دیتا ہے یا نہیں دیتا۔ اگر 6 مہینے آگے بڑھ بھی جاتا ہے تو بھی مسلم لیگ نون کی پوزیشن یقیناً خراب ہوگی، اور پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ اس میں جو ہے زیادہ سے زیادہ پروپیگنڈا کریں گے۔ لیکن اب حالات یہ ہیں، نواز شریف کے لیے مشکل یہ بن گئی ہے کہ اگر الیکشن میں وہ جاتے ہیں تو الیکشن میں انتخابی مہم میں کمپین کرے گا کون؟ کہتے ہیں مریم کا فیصلہ تو کر لیا گیا کہ وہ رواں مہینے کسی وقت بھی پاکستان آ سکتی ہیں اور کمپین کریں گی، لیکن اس کے ساتھ پاکستان کے اندر تمام مسلم لیگ نون کے قداور کے لوگ جتنے بھی ہیں وہ تو سارے وفاقی وزیر ہیں، وفاقی وزیر، سارے وفاقی وزیر ہیں۔ اب الیکشن ہوتے ہیں تو ان پہ تو پابندی ہے، وفاقی وزیر تو یقیناً الیکشن میں جا ہی نہیں سکتے، نہ جلسے کر سکتے ہیں یا نہ کمپین کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو اگر یہ حکومت میں رہتے ہیں تو پھر یہ پنجاب کے الیکشن میں مسلم لیگ نون کی کمپین کرے گا کون؟ یہ بہت اہم مسئلہ ہے، درپیش ہے، جو اس وقت نواز شریف کے سر پر سوار ہے، اور کہتے ہیں کہ اس وجہ سے ہی مسلم لیگ نون جو ہے بند گلی میں داخل ہو گئی ہے کہ اب پنجاب کے الیکشن میں جائیں نہ جائیں، اسمبلیوں سے استعفے دیں نہ دیں، اگر ہم نے الیکشن میں جانا ہے سجنوں تو متروں تو پھر ضروری ہے کہ ہمارے وہ وفاقی لوگ جو بہت اہم ہیں، خواجہ سعد رفیق، ایاز صادق، رانا تنویر، خواجہ آصف، یہ وہ ایک پوری قیادت ہے، وہ سب کے سب تو وفاقی وزیر ہے۔ تو پھر کیا کریں؟ یہ وفاقی وزیر سارے استعفے دیں؟ تو اگر سارے وفاقی وزیروں نے استعفیٰ ہی دینا ہے تو پھر کیوں نہ اسمبلیوں سے ہی استعفے دے دیے جائیں۔ اور یہ بھی میرا ریڈار یہ کہتا ہے سجنوں تو متروں، یہ تجویز بھی دی گئی ہے کہ شہباز شریف استعفیٰ دے دے قومی اسمبلی سے، اور اس حوالے سے نواز شریف کو سینئر قیادت نے یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ ہم نے اب تک آصف زرداری اور فضل الرحمان کے کہنے پر یہ گند اپنے سر پر اچھالا ہے، جبکہ مشکل وقت میں وہ ہمارا ساتھ نہیں دے سکتے، اس لیے کہ ان کی پنجاب میں کوئی حیثیت نہیں، سیاسی حیثیت نہیں ہے، وہ ہمیں ہی الیکشن میں جانا ہے اور لڑائی ہمیں ہی لڑنی ہے، اس لیے ان سے جان چھڑائی جائے، کیونکہ انتخابات میں تو ہم نے اپنے طور پہ ہی الیکشن میں جانا ہے۔ اور سجنوں تو متروں، میرا ریڈار یہ کہتا ہے کہ کل ایک اہم آدمی نے میاں نواز شریف سے بات کی اور ان کو یاد دلایا کراچی اور حیدرآباد کے الیکشن جو ہوئے ہیں اس کے حوالے سے بھی، کہ آپ پیپلز پارٹی کے لیے سب کچھ اپنا داؤ پر نہ لگائیے، آپ حیدرآباد اور کراچی کے جو بلدیاتی الیکشن میں اس میں نون لیگ کی کارکردگی کا اندازہ لگا لیجئے کہ ہماری حکومت کی وہاں پر، ہمارے اتحادیوں کی سندھ کے اندر حکومت ہے، اور وہاں انہوں نے اپنا الیکشن اپنا ہی لڑا ہے، مسلم لیگ نون کے لیے کچھ نہیں کیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ سندھ کے بلدیاتی الیکشن میں ہماری پوزیشن 0 ہے، 2-3 کونسلروں کے علاوہ کوئی بھی ہم سیٹ نہیں جیت سکے۔ مسلم لیگ نون کے قائدین اس وجہ سے بھی پریشان۔ سجنوں تو متروں، یہ ساری چیزیں مریم نواز کو رپورٹ میں بھی دے دی گئیں، جس کو میں نے خطرناک رپورٹ کہا، اور عمران اور نواز شریف سے جو لوگ بات کر سکتے تھے انہوں نے ان کو بات بھی کی ان سے کہ آصف زرداری اور فضل الرحمان کی باتوں میں نہ آئیں، عوام اب بھی آپ کو چاہتی ہے، آپ اگر پاکستان آ کر کے کمپین چلائیں گے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم عمران خان کا مقابلہ نہ کر سکیں۔ سجنوں تو متروں، یہ ساری سچویشن ہے۔ اب نواز شریف اب کنفیوز ہے، کرے تو کیا کرے، اس لیے انہوں نے رانا ثناء اللہ کو بھی بلایا ہے، اور چند لوگوں کے ساتھ انہوں نے رابطے بھی کیے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اب ختمی فیصلہ وہ کرنے جا رہے ہیں کہ شہباز شریف
استعفیٰ اب قومی اسمبلی کی نشستوں سے دے گا، وفاقی وزیر استعفیٰ دیں گے، یا پھر نگران جو وزیر اعلیٰ بننے جا رہا ہے ان پر دباؤ ڈالا جائے کہ وہ 6 مہینے کے لیے الیکشن آگے کرتے ہیں۔ آپ سے جناب متروں، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے سامنے میں رکھوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔